अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तोहफ़ा या अली अलैहिस्सलाम मदद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला फ़ातिमता व अबीहा व बअलिहा व बनीहा व सिरिल मुस्तौदअ फ़ीहा बिअदद मा अहाता बिही इल्मुक व मा अहसाहु किताबुक ला सय्यमा बक़ियतुल्लाहिल मुंतज़र अज्जलल्लाहु तआला फ़रजहु शरीफ। करबला हमारा ईमान है, इसी वजह से इस पर हमारी जान कुर्बान है। करबला मोहल्ला में मौजूद हैं। जिस तरीके से आप जानते ही हैं कि आज 23 शवालुल मुकर्रम 1444 हिजरी कमरी है और 14 मई 2023 ईस्वी है। हम अपने प्रोग्राम की किस्त नंबर 1169 बारगाह अहले बैत अलैहिस्सलाम में हदिया करने लगे हैं। एतवार का दिन इमाम अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम का दिन और आज के दिन हम मौला अमीर मोमिनान अमीर कायनात की मेहमान नवाजी में रहे। आज हमारे साथ मौला का जिक्र करने के लिए मेहमान रहेंगे इंशाअल्लाह नुहा खां सैयद कुमैल अब्बास जैदी साहब खीरवा जलालपुर डिस्ट्रिक्ट मीरठ तहसील सरदना इंडिया से, और एक और मेहमान मदऊ थे अभी तक पासुखगो ना रहे। अगर वो शरीक हुए तो इंशाअल्लाह खुदावंद मुताल उन्हें तौफीकात खैर अता फरमाए। नुहा खां अब्दुल राफी साहब हैदराबाद सिंध पाकिस्तान से। खुदावंद मुताल का जिक्र अहले बैत अलैहिस्सलाम की नेमत उज़्मा पर जितना भी शुक्र अदा किया जाए उतना ही कम है। आज का दिन जिस तरीके से आप जानते ही हैं कि इतवार का दिन रहा। इतवार का दिन अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम का दिन हुआ करता है और मौला की मेहमान नवाजी में रहे। आने वाली तारीख़ों में 25 शवालुल मुकर्रम हमारे लिए बहुत अहमियत की हामिल है, क्योंकि ईरान इराक़ के अंदर हौज़ इल्मिया नजफ़ के अंदर तमाम उलमा 25 ज़िलक़ादा को यहाँ पर अज़ादारी और करबला मोहल्ला में भी इसी तरीके से अज़ादारी का एक माहौल बनाते हैं, जिसके अंदर तमाम उलमा और तमाम मोमिनीन शिरकत फरमाने की कोशिश करते हैं। और मातमी अंजुमनें जिन्हें हयत के नाम से पुकारा जाता है वो भी अपने अपने इमाम बारगाहों से नुहाग पढ़ती हुई जंजीर जनी करती हुई हरम में आती हैं और मौला की बारगाह में अपना उसने अकीदत और पुरसा मौला की बारगाह में पेश करती हैं। दुआएं काफ़ी सारी कहने वालों ने कहीं, और जिनके अंदर जो एक दुआ मुझे लाजमी है कि मैं कर डालूँ, जो कि जनाब हमारे एक प्यारे से मेहरबान अज़ीज़ हैं शायर अहले बैत अलैहिस्सलाम जनाब हमारे साथ जो शरीक भी रहते हैं मौला का ज़िक्र करने के लिए, हमारे साथ जी मौजूद हो गए शायर अहले बैत अलैहिस्सलाम जनाब नुहा खां जनाब सैयद कुमैल अब्बास जैदी साहब खीरवा जलालपुर डिस्ट्रिक्ट मीरठ तहसील सरदना इंडिया से इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। आइए मौला की बारगाह में उन्हें पेश करें। अस्सलामु अलैकुम जनाब सैयद कुमैल अब्बास साहब, मेरी आवाज़ समाअत फरमा रहे हैं? अस्सलामु अलैकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। जी खैरियत से क़िबला? करम मौला का एहसान या अली मदद। या अली मदद। करबला मौला की पाक धरती में आपकी आवाज़ गूंज रही है। तवस्सुल की घड़ियाँ हैं। अयाम अज़ाए इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम इराक़ में मनाए जाते हैं। चाहूँगा मौला की बारगाह के अंदर आपकी आवाज़ पहुँच रही है, मौला की बारगाह में हदिया अक़ीदत पेश कीजिए, मोमिनीन के दिलों को करबला से माइल कीजिए। बिस्मिल्लाह कीजिएगा। जी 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 क़िबला, बस दुआ कीजिएगा मेरे वालिद साहब के हक़ में और मेरे भाई के हक़ में। थोड़े से अलील हैं, अल्लाह से और मौला से दुआ कीजिएगा परवरदिगार बेहक़ अहले बैत अलैहिस्सलाम के मेरे वालिद साहब को और मेरे भाई को शिफा दे। बाकी क़िबला मैं एक नोहा पेश करने जा रहा हूँ। जनाब सुहरा के बैन हैं, जनाब अली अकबर को याद करते हुए क्या बैन करती हैं, समाअत फरमाइएगा। बिस्मिल्लाह, इनायत फरमाइएगा। सुगरा रो रो कर कहती है अल्लाह अल्लाह, ए भैया
کب آؤگے اللہ اللہ دکھیا رو رو کر کہتی ہے ہائے ہائے صغرا رو رو کر کہتی ہے ہائے ہائے اے بھیا کب آؤگے ہائے ہائے صغرا رو رو کر کہتی ہے ہائے ہائے میں جیتی ہوں نہ مرتی ہوں میں جیتی ہوں نہ مرتی ہوں بس راستہ دیکھتی رہتی ہوں میں جیتی ہوں نہ مرتی ہوں بس راستہ دیکھتی رہتی ہوں اے بھیا کب آؤگے صغرا رو رو کر کہتی ہے دکھیا رو رو کر کہتی ہے پھر سے میرے گھر کو چمکانے پھر سے میرے گھر کو چمکانے مجھے چاند سی صورت دکھلانے اے بھیا کب آؤگے صغرا رو رو کر کہتی ہے میں اشکوں سے منہ کو دھوتی ہوں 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 دن رات میں روتی رہتی ہوں دن رات میں روتی رہتی ہوں اے بھیا کب آؤگے صغرا رو رو کر کہتی ہے اور آواز اذاں جو آتی ہے آواز اذاں جو آتی ہے مجھے دیر تلک تڑپاتی ہے اے بھیا کب آؤگے صغرا رو رو کر کہتی ہے صغرا رو رو کر کہتی ہے یہ بھی شعر دیکھیں گے اللہ کہ بس خون جگر کو پینا ہے بس خون جگر کو پینا ہے یہ جینا بھی کوئی جینا ہے اے بھیا کب آؤگے صغرا رو رو
کر کہتی ہے، اور اس سے پہلے کہ لگوں مرنے، اس سے پہلے کہ لگوں مرنے، دیدار مسیحائی کرنے، اے بھیا کب آؤ گے؟ سغرا رو رو کر کہتی ہے، سغرا رو رو کر کہتی ہے، مجھے دیر تلک تڑ پاتی ہے، مجھے دیر تلک تڑ پاتی ہے، جب یاد تمہاری آتی ہے، اے بھیا کب آؤ گے؟ سغرا رو رو کر کہتی ہے، وعدہ تھا کیا کہ آؤں گا، وعدہ تھا کیا کہ آؤں گا، آ کر تم کو لے جاؤں گا، اے بھیا کب آؤ گے؟ سغرا رو رو کر کہتی ہے، سغرا رو رو کر کہتی ہے، مقطع دیکھیں گے کہ موت آ گئی آئے نہیں اکبر، موت آ گئی آئے نہیں اکبر، دکھیا کہتی رہی گوہر، دکھیا کہتی رہی گوہر، اے بھیا کب آؤ گے؟ سغرا رو رو کر کہتی ہے، سغرا رو رو کر کہتی ہے، اے بھیا کب آؤ گے؟ کیا رو رو کر کہتی ہے۔ سبحان اللہ، ماشاء اللہ، بہت پیارا کلام پڑھا۔ خداوند متعال آپ کی زبان میں مزید تاثیر اور برکت عطا فرمائے، اسی طریقے سے ہمیشہ ذکر اہل بیت علیہ السلام فرماتے رہیں۔ خداوند متعال آپ کے بھائی اور آپ کے والد صاحب کو صحت کاملہ کے ساتھ لمبی عمر عطا فرمائے، اور جلد شکرانے کی زیارت کرنے کے لیے کربلائے مولا تشریف لے کر آئیں۔ خداوند متعال پر رحمت برکت نازل فرمائیں۔ یہ تھے ہمارے ساتھ نوحہ خان جناب سید کمیل عباس زیدی صاحب، کھیروا جلال پور ڈسٹرکٹ میرٹھ تحصیل سردنا انڈیا سے۔ خداوند متعال پر رحمت برکت نازل فرمائے اور ہمیشہ ذکر اہل بیت علیہ السلام فرماتے رہیں۔ اچھے کام کو اپریشیٹ کرنا چاہیے، جو کوئی بھی اچھا کام کرے اس کو سراہنا چاہیے، جو کوئی بھی اچھائی کرے داد و تحسین کرنی چاہیے، جو کوئی بھی اچھا کام کرے اس کو مدح کرنی چاہیے، اس کی مدح کرنی چاہیے، تعریف کرنی چاہیے، تعریف ایسی ہو جس میں اخلاص ہو، اور جب یہ اخلاص اہل بیت علیہ السلام کی طرف لوٹے تو اس کی بات ہی کچھ اور ہو جاتی ہے۔ اہل بیت علیہ السلام کے لیے ہم ذکر کرتے ہیں، اہل بیت علیہ السلام کے لیے 25 شوال المکرم امام جعفر صادق علیہ السلام کی
शहादत का दिन। और इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम हमारे वो इमाम जिनके लिए अल्लाह, रसूलुल्लाह और अहले बैत अलैहिमुस्सलाम ने बहुत ज़्यादा फरमाया। और जनाब ये जो हमें मैसेज भेजा गया था, मैं अर्ज़ करने लगा हूँ आपके हुज़ूर, जनाब शायर अहले बैत अलैहिमुस्सलाम शुजाअत अली जाफ़री साहब, उनके वालिद साहब की 15वीं बरसी है जो कि कल गुज़र गई है। उन्होंने दुआ के लिए कहा था कि उनके वालिद अज़ीम की बरसी है तो खुदावंद तआला उनकी मग़फ़िरत फ़रमाए। बहरहाल हमें अच्छों को याद करना चाहिए, अच्छाइयों को याद करना चाहिए। अपने मरहूमीन को तो हमेशा अच्छे अल्फाज में ही याद करना चाहिए। और काफ़ी सारे ऐसे काम होते हैं जिन्हें हम करना चाहते हैं। दोस्तान से अर्ज़ यही होता है कि वो हमेशा ज़िक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के लिए जब कभी भी उन्हें दावत दी जाए कम अज़ कम आधा घंटा पहले ऑन हो जाया करें, ताकि आपको दावत जो दी जाए तो आपके सेटअप को पहले से चेक करके आपको दावत के लिए आमादा कर लिया जाए। बहरहाल अयाम इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम है तो उसके अंदर इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम से मुताल्लिक़ा बातें जो हम करना चाहते हैं तो उसमें हमें मिलेगा सिलसिला उन बातों का जिसके अंदर इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम हमारे इमाम कब दुनिया में तशरीफ़ लाए। 83 हिजरी के अंदर मेरे मौला इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम दुनिया में तशरीफ़ लाए और मौला की शहादत 148 हिजरी में हुई, 148 हिजरी में हुई। और इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम की मुद्दत इमामत 34 बरस रही और मौला की उम्र मुबारक 65 या 64 बरस 68 बरस के लगभग लिखी गई। और मौला की कब्र मुबारक अपने बाबा की कब्र के साथ इमाम बाक़िर अलैहिस्सलाम की कब्र के साथ मौजूद है और जन्नतुल बकी के अंदर मेरे मौला दफन हुए हैं। 17 रबीउल अव्वल 83 हिजरी को मेरे मौला दुनिया में तशरीफ़ लाए हैं और 25 शवाल 148 हिजरी को दुनिया से तशरीफ़ ले गए, शहीद हुए। और मेरे मौला के अलक़ाब में फ़ाज़िल, सादिक, ताहिर और साबिर हैं। यकीनन आप इस बात को बेहतर जानते हैं कि मासूमीन अलैहिमुस्सलाम के अलक़ाब में कोई फ़र्क नहीं है, लेकिन मशहूर जो उस ज़माने में हुए वो मौला के मुश्किलात और मौला के दिक्कत और मौला के सब्र के सबब से या मौला पर जो बातें पेश आईं उनके सबब से मेरे मौला के अलक़ाब ज़्यादा मशहूर हुए। वालिदा का नाम उम्मे फ़रवा था और ज़ौज जो हैं हुमैदा हैं। औलाद मेरे मौला इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम की इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम है। इस्माइल वो फ़र्ज़ंद जो मौला की हयात ज़ाहिरा में ही दुनिया में तशरीफ़ ले गए थे। अब्दुल्ला, अली, इसहाक़, मोहम्मद व अब्बास हैं। अब मेरे मौला इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम की जो ज़ाहिरी कैफ़ियत है उसमें वो शरफ़, फ़ज़ल, इल्म, कमाल। अच्छा, मेरे मौला की वालिदा जो थी उम्मे फ़रवा जो हैं वो मेरे मौला की बिनते कासिम बिन मोहम्मद बिन अबी बकर हैं। कासिम बिन मोहम्मद बिन अबी बकर की दुख्तर हैं जिनका नाम है फ़रवा। और ये बहुत ज़्यादा इफ़्फ़त और शराफ़त और फ़ज़ल में मशहूर थी और अपने बाबा के घर के अंदर बहुत ज़्यादा मोहब्बत के साथ और फ़ज़ल के साथ परवान चढ़ी और फ़िक़्ह और मारिफ़ इस्लामिया बीबी को बहुत ज़्यादा मालूम थे जो कि उन्होंने अपने इमाम मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलाम से हासिल किए थे। और बीबी की जो ये वालिदा के मालूमात आपके हुज़ूर अर्ज़ कर रहा हूँ। और बीबी अपने शहर की सय्यदात में से मशहूर थी और अपने घर के अंदर भी हलाल और हराम को कि इख़वान इसमें तो तहारत है, हलाल और हराम के ऊपर ख़ुसूसी तवज्जो दी जाती थी, लेकिन बीबी के हलाल और हराम के ऊपर इतना तसल्लुत था कि बीबी आने वालों को तरबियत दिया करती थी। और मेरे मौला के अलक़ाब में सादिक हैं जिसे मेरे मौला रसूल आज़म ख़ातमुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम को
عنایت فرمایا تھا۔ سبب کیا تھا کہ میرے مولا جو تھے وہ حدیث اور کلام کے اندر سچے تھے۔ صابر کس وجہ سے میرے مولا کا لقب پڑا؟ میرے مولا کے اوپر جو بہت زیادہ مشقتیں اور سختیاں آئیں اور جو کڑوے ایام گزرے، اس میں میرے مولا نے اب امویوں اور عباسیوں کے مد مقابل صبر سے کام لیا، اس لیے میرے مولا کا لقب صابر بھی مشہور ہوا۔ فاضل میرے مولا کا لقب کیوں ہوا؟ کیونکہ ظاہری بات ہے میرے مولا اپنے زمانے کے سب سے افضل ہیں اور ہمارے ائمہ طاہرین علیہ السلام سب سے افضل ہوا کرتے ہیں، اس لیے انہیں فاضل کہا گیا۔ اور میرے مولا کو طاہر کہا گیا کیونکہ وہ بدن اور عمل اور قول اور فعل کے اندر طاہر تھے۔ اور عمود الشرف، شرف کا مینارہ، کیونکہ تمام مسلمان میرے مولا کی شرافت کے قائل تھے، اس لیے میرے مولا کا لقب عمود الشرف بھی ہوا۔ القائم، اور میرے مولا کا نام قائم ہوا کیونکہ وہ احیاء دین کے اندر قیام کرنے والے تھے، اور جو میرے مولا کے شریعت کی تبلیغ کے اندر رکاوٹیں پیش آئیں اس میں میرے مولا کھڑے رہے۔ الکافل، میرے مولا کافل تھے، کفالت کرنے والے تھے، کس کی؟ فقراء کی، ایتام کی، یتیموں کی، محروموں کی، اور میرے مولا ان کے اوپر خرچ بھی کرتے تھے اور ان کی مدد بھی فرمایا کرتے تھے۔ المنجی، میرے مولا نجات دینے والے تھے۔ امام جعفر صادق علیہ السلام کے القاب جو خصوصاً اس زمانے میں مشہور ہوئے وہ آپ کے حضور تلاوت کر رہا ہوں۔ وہ نجات دینے والے تھے ضلالت اور گمراہی سے، اور میرے مولا نے ہدایت کی ہر طرف سے، اور کسی نے بھی میرے مولا سے اتصال پیدا کیا، متصل ہوا میرے مولا سے، اس کو میرے مولا نے ضلالت اور گمراہی سے نکالا۔ میرے مولا کی کنیت ابو عبداللہ ہے، ابو عبداللہ، ابا عبداللہ امام جعفر صادق علیہ السلام کی بھی کنیت ہے، جو کہ ان کے بیٹے عبداللہ کی طرف دی جاتی ہے، جو کہ روایات کے اندر اکثر آپ پڑھیں گے ابا عبداللہ وہ مولا امام حسین علیہ السلام نہیں بلکہ امام جعفر صادق علیہ السلام کے نامی کو ہی پکارا جاتا ہے۔ ابو اسماعیل، انہیں اسماعیل کا بابا پکارا جاتا ہے کیونکہ ان کے بیٹے اسماعیل کی طرف بھی انہیں نسبت دی جاتی ہے۔ ابو موسیٰ، جو کہ ان کے بیٹے امام تھے، امام موسیٰ کاظم علیہ السلام سبھی جانتے ہیں، امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کے بابا تھے، اس لیے انہیں ابو موسیٰ کہا گیا۔ میرے مولا امام جعفر صادق علیہ السلام نے لکھا ہے کہ اقوال مختلف ہیں، 80، 81، 83 جس طریقے سے بھی لکھے گئے۔ کہا گیا کہ میرے مولا مدینہ میں تشریف لائے، 83 میں لکھا گیا جمعہ کے دن تشریف لائے، اور ان کی استشہاد جو ہوئی، شیخ صدوق لکھتے ہیں کہ منصور عباسی نے زہر دیا تھا میرے مولا امام جعفر صادق علیہ السلام کو، اور شیخ مفید نے بھی اسی طرح لکھا۔ میرے مولا کی شہادت کی تاریخوں میں بھی اختلاف پایا جاتا ہے، جس کے اندر نصف رجب بھی کہا گیا، اور میرے مولا کی شہادت کی تاریخ میں بھی فرق پایا جاتا ہے۔ ظاہری بات ہے اب میں کہوں کہ مولا کی تاریخ شہادت میں فرق ہے، اختلاف پایا جاتا ہے، اختلاف کس معنی میں پایا جاتا ہے؟ لکھنے والے مورخین بیچارے مجبور تھے، ٹھیک طریقے سے بتانے کی اجازت ہی نہیں تھی۔ جو لکھی گئیں کتابیں ان کو بھی ہلاکو خان نے شہید کر دیا تھا، اسی وجہ سے میرے مولا کی اصل عمر کا بھی ٹھیک طریقے سے اندازہ اس وجہ سے نہ ہو سکا۔ 65 یا 68 سال لکھی گئی میرے مولا کی عمر مبارک۔ میرے مولا کی قامت کے بارے میں جو لکھا گیا ربع القامہ، یعنی متوسط القامہ تھے۔ اظہر الوجہ، چہرہ میرے مولا کا روشن تھا۔ حالق الشعر، میرے مولا کے بال جو تھے، میرے مولا کی ناک پھیلی ہوئی سیدھی تھی۔ انزا البتین کہا جاتا ہے میرے مولا امیر المومنین علیہ السلام کو اس مناسبت ہے کہ وہ علم سے بھرے ہوئے تھے۔ اور رقیق البشرا، میرے مولا کے چہرے کی رنگت صاف تھی۔ میرے مولا کے چہرے مبارک پر علی خدہ خال اسود، میرے مولا کے چہرے مبارک کے اوپر ایک سیاہ تل تھا۔ اور شیخ مفید نے امام جعفر صادق علیہ السلام کی ہیبت سے متعلق لکھا ہے، جو کوئی بھی میرے مولا کے سامنے آتا تھا جھک جایا کرتا تھا ان کی ہیبت اور ان کے وقار کی سبب سے، اور ان کے اندر ہیبت انبیاء اور اوصیاء پائی جاتی تھی۔
اور انہیں کسی نے نہیں دیکھا. یہ جناب شیخ صدوق لکھ رہے ہیں, شیخ مفید لکھ رہے ہیں وَمَا رَآهُ أَحَدٌ إِلَّا حَابَّهُ, کسی نے بھی انہیں نہیں دیکھا مگر یہ کہ ہیبت میں مبتلا ہو گیا. لِأَنَّهُ كَانَتْ تَعْلُوهُ رُوحَانِيَّةُ الْإِمَامَةِ, کیونکہ ان کا درجہ بلند تھا, روحانیت امامت ہے. وَقُدَاسَةِ الْأَوْلِيَاءِ, اولیاء کی قدسیت تھی میرے مولا کے اندر. وَكَانَ ابن مسکان, میرے مولا کے چہرے پر تبسم رہا کرتا. وَهُوَ مِنْ خِيَارِ الشِّيَّةِ وَثِقَاتِهَا, وہ اچھے شیعیان میں اہل بیت علیہ السلام کے پیروکار بھی تھے نا, تو میرے مولا سچوں میں شمار ہوتے تھے. لا يدخل علیہ شفقۃ اللہ یوفیہ حق اجلالہ و تعظیمہ, کوئی شخص بھی ان کے پاس نہیں آتا تھا مگر یہ کہ اپنی جلالت قدر اور شانیت کے سبب سے اس کی تمام حاجات کو پورا فرمایا کرتے. اور جو کوئی بھی اپنی حوائج شرعیہ میرے مولا کے حضور بیان فرمایا کرتا تھا, میرے مولا دقت کے ساتھ سماعت فرمایا کرتے تھے اور انکار نہیں کیا کرتے تھے. میرے مولا کوئی بھی ان کے سامنے آئے, میرے مولا ہر کسی کو اجازت دیا کرتے. کرمہ وجودہ, ان کی ذات ہی کرم تھی لوگوں کے اوپر, جہاں کہیں بھی جاتے تھے کرامت بکھیر دیا کرتے تھے. اور آگے ایک بہت بڑا قصہ لکھا ہوا ہے, میرے مولا صدقے دیا کرتے تھے چھپ کے, اکرامہ للضیوف, ضیف کی کا احترام کیا کرتے تھے. تواضع, اور ان کی تواضع کے بارے میں بھی لکھا جاتا ہے. کانا من تواضعہ انہ یجلس علی الحصیر, چٹائی پر بیٹھا کرتے تھے, ان کی تواضع یہ تھی. ویرفض الجلوس علی الفرش الفاخرہ, متکبرانہ قسم کے بستر یا کسی جگہ پر بیٹھنے سے راضی نہ ہوا کرتے تھے, رفض دور ہو جایا کرتے تھے. وکانا ینکر ویشجب المتکبرین, اور وہ منکرین اور متکبرین سے دوری اختیار کیا کرتے تھے. ہاں میرے مولا سمو و اخلاق ہی, میرے مولا کے اعلیٰ اخلاق کے بارے میں لکھا ہے کہ حجاج نے یہ میرے مولا کے حاجیوں میں سے ایک حاجی نے میرے مولا پر توہم کیا کہ اس کی جیب کے اندر کچھ تھا, اور ہمیان ایک کیسہ تھا ہوتا ہے اس کے اندر کچھ تھا, وہ گر گیا ہے. اور وہ تلاش کرتا ہوا گیا, اس نے دیکھا امام صادق علیہ السلام کو, جو کہ جامع نبوی صلی اللہ علیہ وسلم میں نماز پڑھ رہے تھے. فتعلق بہ, اس نے انہیں پکڑ لیا. ولم یعرف, وہ میرے مولا کو نہیں جانتا تھا. وقال انت اخذت حمیانی, انہوں نے میرے مولا امام صادق علیہ السلام سے فرمایا کہ تم نے میری ہمیان لے لیا. میرے مولا نے اسے 1000 درہم پر عطا فرمائے. وہ واپسی گیا اور وہاں پہ اپنی ہمیان کو پا لیا, اور واپسی آیا انکار کرنے, استغفار کرنے کے لیے میرے مولا کے پاس. تو میرے مولا نے فرمایا کہ جو چیز ہم عطا کر دیا کرتے ہیں واپسی نہیں لیا کرتے. بڑا خجالت کی, لیکن میرے مولا نے فرمایا خجالت نہ کرو, ہم رازدار ہیں لوگوں کے. لہذا پروگرام کا آخری وقت چل رہا ہے. امام جعفر صادق علیہ السلام کے ایام جو منائے جاتے ہیں عراق کے اندر, آئیے امام صادق علیہ السلام کا پرسہ اپنے وقت کے امام کی بارگاہ میں پیش کریں, امام حسین علیہ السلام کی شعر کے توسل سے اور مولا کے زخموں کو شفا دینے کی نیت سے. آئیے مل کر دعا کریں, اللہم عجل ولیک الفرج. Say